صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کی ڈی جی پی آر میں پریس کانفرنس، کہتی ہیں موسم بہار میں ہر کوئی احتجاج کر رہا ہے، 4 سالوں میں 13,000 ہیلتھ ورکرز بھرتی کریں گے، پیپر ورک مکمل کر کے 28 فروری کو محکمہ خزانہ کو بھجوا دیا تھا۔ لیڈی ہیلتھ ورکرز کے مطالبات پر عمل درآمد جاری ہونے کے بعد 18 مارچ کو دھرنے کی کال بے بنیاد ہے۔ ڈاکٹر یاسمین راشد نے دوران سروس جہاں بھاگ ہونے والی ہیلتھ ورکرز کے اہل خانہ کو مراد دینے کا اعلان بھی کیا۔ 2012 سے یہ جو بیچاری خواتینوں کا انتقال ہوا تھا، دے ڈڈ ناٹ لک آفٹر، ہم نے آدھے سال یہ سمری اپروو کی، اور یہ اپروو سمری ہے، ان پیسوں کی فائنانس ڈپارٹمنٹ کو بھیج دیا گیا کہ آپ ان کو فائنینشل اسسٹنس۔ وزیر صحت پنجاب نے ادویات کی قیمتوں میں اضافے پر تشویش کا اظہار کیا، کہا کہ اس حوالے سے ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی سے بات جاری ہے۔ اگر بائی اینی چانس میڈیسنز کم پڑ رہی ہیں تو ہم لوکل پرچیز سے لیں، کوئی لوکل پرچیز کا یہ تو نہیں مطلب نا کہ مریض نو کہہ رہے ہیں تو اسی خرید کے لے کے آؤ، دیٹ ہاسپٹل از بائنگ دیٹ میڈیسن نا۔ ہم ہر طریقے سے فائر فائٹنگ کر کے کوشش کر رہے ہیں کہ دوائی کے مسئلے میں مریض سفر نہ کرے۔ ہم آلریڈی ڈراپ کے ساتھ اسی بات پہ بات کر رہے ہیں کہ کچھ ایسی اسینشل ڈرگز ہیں جن کے اوپر ہمیں کچھ کام کرنا چاہیے۔ صوبائی وزیر کا مزید کہنا تھا کہ جنوبی پنجاب کے اسپتالوں میں طبی سہولیات کی بہتری کے لیے بجٹ لا رہے ہیں۔ کیمرامین ساجد الیاس کے ساتھ بلال چودھری، لاہور نیوز۔